بیٹا جیسا بھی ہو, ہماری مائیں کہتی ہیں کہ بہو تو مجھے چٹی گوری سفید ہی چاہیے, میرا بیٹا بھلے کاڑا ہے. جب میں بڑی ہو رہی تھی تو خالائیں یا کزنز یا چاچیاں مامیاں ایک ہلکا سا کامنٹ کے اسکول جاتی ہے نا سانولی ہو گئی ہے, ہمیشہ مجھے کہتی تھی بیسن میں نیمبو ڈال کے یو نو اپنے اوپر لگاؤ تو یہ اسکن گلو کرے گی اور رنگ خوبصورت ہوگا. پیپل ڈونٹ ریئلائز دیٹ ہاؤ سینسیٹیو دس از اینڈ واٹ کائنڈ آف امپیکٹ اٹ کین لیو آن سم ونز مائنڈ. دیر واز اے ٹائم وین آئی واز آلسو یوزنگ فیئرنس کریمس, اینڈ میں نے پھر ریئلائز کی یہ بات کہ یہ تو ٹھیک نہیں ہے. ٹھیک یہ ہے کہ آپ کی ہیلدی اسکن ہونی چاہیے. فار انسٹنس اگر مجھے ایک لان کیمپنگ کرنا ہے تو اس کے لیے ہوتا تھا کہ مجھے وہ لوگ ٹو ٹون لائٹ کرتے تھے, میرے جو میک اپ آرٹسٹ تھے یا جو کلائنٹ کہتا تھا کہ گورا کریں گورا کریں گورا کریں, اور پھر فوٹو شاپ پہ اور چیزوں پہ اس کو وہ, کیونکہ کبھی کبھار میں اپنی تصویریں دیکھتی تھی تو مجھے لگتا تھا دیٹس ناٹ می. میں نے ایک فیئرنیس کریم کا ایڈ کیا اور جب میں وہ ایڈ کری تھی آئی تھنک دیٹ واز دا ٹائم وین آئی ریئلائزڈ کہ یہ تو میں ہوں ہی نہیں. لائک اے ڈائمنڈ وداؤٹ شائن. اینڈ دیٹ ڈے آئی ڈیسائڈیڈ کہ میں آئندہ کے بعد ایسی کسی چیز کا حصہ نہیں بنوں گی جو مجھے انکمفرٹیبل کرے اور میں ایک جھوٹ کو بیچوں. میں نے جو سیریلس کیے آئی اوور ہرڈ ڈائریکٹرز ٹاکنگ, یہ دو لوگ فریم میں کھڑے ہیں, آمنہ کھڑی ہے اور ان کے ساتھ ان کی امی کھڑی ہیں یا بہن کھڑی ہے, ان کے دونوں کے اسکن ٹون میچ نہیں کر رہے, اور مجھے سن کے یہ بات بہت عجیب لگتی تھی کہ اسکن ٹون میچ نہیں کر رہے. ظاہر ہے دو لوگوں کے الگ الگ رنگت ہے, الگ الگ پرسنالٹی ہے, کیسے میچ کرے گی؟ جو ٹاپ فائیو ٹیلی ویژن کی ہیروئن ہیں وہ گوری ہیں, اور اگر جو ابھی جو گوری نہیں تھی انہوں نے اپنے آپ کو شدید گورا کر لیا اس ریس میں آنے کے لیے. اب آپ نے ایک بیوٹی کا ایک اسٹینڈرڈ سیٹ کر دیا, آپ نے اس کا ایک ماڈل بنا دیا ہے جی کہ ایسا ہی ہونا چاہیے, خوبصورت لڑکی ایسی ہے جس کی بڑی بڑی بادامی آنکھیں ہوں, لمبے لمبے بال ہوں گٹوں تک, اور گورا رنگ ہو, ہاتھ لگائے میلے ہو دودھ ٹائپ. میں یہی چاہتی ہوں کہ جو میرے کمپلیکشن کی لڑکیاں ہیں جو پتلی ہیں یا ساملی ہیں اور وہ اپنے آپ کو بدصورت نہ سمجھیں. Everybody who thought that I am ugly just because I'm dark, this is the answer to that.